अस्सलाम वालेकुम साथियों। तो ये शायद हमने आपको पहले भी दिखाया हो या दिखाया होगा जब हम फिल्मिंग कर रहे हैं या कुछ कैन ओपनर यूज़ करें तो उस दौरान ये वो कैन ओपनर है जब हम 6 साल के थे। अम्मी ने ये 2-3 मंगवाए थे इंग्लैंड से खालाओं के जहेज़ में रखने के लिए, क्योंकि वो ज़माने वो थे जब जहेज़ इकट्ठा किया जाता था और चादरें, जोड़े, दुपट्टे 73-30 के और ये छोटी छोटी चीज़ें, बर्तन, 6 प्लेटें वो डिनर सेट, टी सेट, ये उस ज़माने में लोग थोड़ा थोड़ा अपनी बेटियों के लिए इकट्ठा किया करते थे। तो अम्मी वगैरह जो थे, क्योंकि अब्बा तो इनके हयात नहीं थे, वो 60, 61 के 63 कुछ इस उम्र में गुजर गए थे। तो बड़े भाई जो थे वो सपोर्ट करते थे पूरी फैमिली को। बहुत सारे बहन भाई थे जो पढ़ने वाले थे और स्कॉलरशिप पे काफ़ी तो पढ़े क्योंकि ब्राइट बच्चे थे। और जाहिर है घर को सपोर्ट करना, आगे बच्चों की, बहनों की, भाइयों की शादियां करनी, सब बड़े मामू ने बहुत सपोर्ट किया अल्हम्दुलिल्लाह। और अभी रिसेंटली उनकी वफ़ात हुई और उस वक्त हमें याद है कि ये सारी बहनें जो थी अम्मी की, बड़ी भी, अम्मी भी, वो थोड़ा इकट्ठा किया करती थी। सबसे ज़्यादा अम्मी, क्योंकि अम्मी तो बस बहुत ही सारा बोझ अपने सर पे लेने वाली थी और घर का समझो मर्द की तरह काम करने वाली थी। कोई भारी काम हो, कोई कुछ हो, इस तरह काम ये कर लिया करती थी। बनाने का, सिलाई, कढ़ाई, हर चीज़ अम्मी जैसे वो गंदम के दानों की कोठी वगैरह भी बनाती थी तो अम्मी बनाती थी। गाय शाय को भी अम्मी, और अम्मी के जो भाई थे वो देखा करते थे भैंस को। इस तरह था। तो ये लोग पंजाब के एक शहर में मुकीम हुआ करते थे और फिर हमारे ख्याल में शादी से पहले ही अम्मी कराची मूव कर गई थी बड़े भाई के पास, क्योंकि उनकी जॉब यहाँ होती थी। तो अम्मी पढ़ी लिखी तो पता नहीं कहाँ हैं, शायद लाहौर या कहीं की हैं, लेकिन अम्मी ने आके यहाँ पर टीचिंग की है कराची में और फिर अम्मी की शादी जो है वो उसके बाद हुई है। तो ये अम्मी ने, हमें याद है कि हम 6 साल के थे, 5-6 साल के, जब अम्मी ने ये मंगाए थे। हमें इनके रंग बहुत ही अच्छे लगे। उस ज़माने में कहाँ इस तरह प्लास्टिक इतना कॉमन था। उस ज़माने में ये मेटल की बाल्टियाँ बनाने वाले गली गली बैठे हुआ करते थे, मोची, और वो ऐसे सड़क पे ही। ऐसा ज़माना था कि बाल्टी जब टूट जाती तो रिपेयर के लिए हम लेके जाया करते थे। वो ज़माने थे ऐसे मोटरों शोटरों के। खैर हम तो थे PCHS में, तो अच्छे बाहर के लोग थे जिन्होंने वो घर वगैरह बिल्ड किए थे। ताया का मकान था, कोठी थी जिसमें हम पले बढ़े हैं। तो ये फैसिलिटीज़ हमारे घर में, क्योंकि हमारी पैदाइश से पहले के वो बाहर थे और डिप्लोमेट थे, तो इस वजह से ये चीज़ों की काफ़ी फरावानी थी घर में, जो बाहर की दुनिया से ताल्लुक़ था, या उठना बैठना या खाना पीना। जैसे हमने अब्बा को कभी हाथ से खाते नहीं देखा। अब्बा ने सारी ज़िंदगी छुरी कांटे से खाया है। और इसी तरह टोस्टेड ब्रेड की, जब हम पैदा हुए हमारे घर में टोस्टर था। तो ये ज़माने हमारे घर में प्रेशर कुकर था जब हम पैदा हुए हैं। तो ये चीज़ें सारी बाहर से आया करती थी हमारे घर में। और ये 6 साल के थे जब अम्मी ने मंगवाए थे ये अपनी बहनों के जहेज में रखने के लिए। तो हमने लड़ भिड़ कर जो है, रंग हमें खूबसूरत लगा तो एक दबा लिया था। तो ये सारी ज़िंदगी हमारे साथ घूमा है। आज तक हम इसे ही यूज़ करते हैं और इसका कुछ नहीं बिगड़ा है, कुछ भी नहीं बिगड़ा है। तो 50-55 साल ये पुराना है और आप उस ज़माने की चीज़ें देखें। हमने तो कभी इसका ब्रांड भी नहीं पढ़ा कि ये क्या है, ऑनेस्टली। देखें, सारी ज़िंदगी यूज़ किया है। तो जब भी उठाते हैं याद आता है वो वक्त के बहनों की शादियाँ। अभी बहनें ऐसी शादी के लायक होंगी ही, अभी मतलब टीनेजर होंगी समझो अम्मी की, जिस वक्त से अम्मी ने ये इकट्ठा करना, चीज़ें, कोई ट्रे अच्छी लगी तो ले लिया, चलो उनके जहेज़ के लिए। बस देखो कैसे वक्त गुजर गया। याद दिलाता है ये कैन ओपनर जो है हमें उस दौर, उस बचपन की और अपनी आदत की, कि हम जेलस होते थे। हमें खालाएँ बुरी लगती थी कि ये क्या अम्मी हर अच्छी चीज़ उनके लिए छुपा के रख लेती हैं कि ये उनके लिए। 2 बहनें इकट्ठी समझो, ऊपर नीचे की थी, जो सबसे छोटी, उनके लिए इकट्ठा किया करती थी। फिर एक जोड़ा उनसे बड़ियों का था, जैसे 2 सेट थे, एक अम्मी से छोटी 2 बहनें, भाई भी थे, लेकिन एक बहनों का सेट वो था ऊपर नीचे की,
اور دوسری بہنوں کا سیٹ سب سے چھوٹا تھا، تو 2 سیٹ تھے. تو جو پہلے سیٹ کی شادی ہوئی ہے وہ ہماری ہوش سے پہلے ہوئی ہے، ہمیں نہیں یاد. ہمیں معمولی سا یاد ہے کہ امی کے جو جھالے ہمارے پاس ہیں اب چاندی کے جس پر سونے کا پانی پھرا ہوا ہے. ہمیں یاد ہے کہ ہماری خالہ جو تھیں جن کے ہسبینڈ فوت ہو چکے ہیں اب، اور وہ جو تھی وہ امی سے انہوں نے کہیں شادی میں جانے کے لیے ساڑی پہنی ہوئی تھی، ہمیں یہ یاد ہے، اورنج کلر کی، اور وہ اورنج لپسٹک لگاتی تھی. ہمیں ابھی تک یاد ہے، بہت ہی پیاری، بہت اٹریکٹیو سی شمی مارا کی طرح دکھتی تھی. وہ حیات ہیں ماشاءاللہ سے، 80 سال اور سو کی ہوں گی اب اس وقت، شاید کانٹیکٹ میں ہیں الحمدللہ. اور انہوں نے امی کے وہ جھالے پہنے تھے لے کر، کہیں جانا تھا انہوں نے کسی فنکشن میں، تو وہ اپنے ہسبینڈ کے ساتھ آئی تھیں، شاید موٹر سائیکل پہ آئی ہوں گی کہ کس پہ آئی ہوں گی، اور وہ امی کے جھالے لے کے گئی تھی پہننے کے لیے اس شادی میں. تو وہ جھالے ہمارے پاس ہیں اب، جو دکھائیں گے آپ کو کسی دن. تو بس وہ جو 2 سیٹ ان کی جو شادیاں ہوئی ہیں، بس ہمیں اس کا ایک یہ یاد ہے ان شادیوں کی. باقی خالہ کے جو دوسری خالہ جن سے بہت کلوز تھے، جو کراچی میں ہی رہیں، یہ جو جھالوں والی خالہ ہیں یہ پھر اسلام آباد موو کر گئی تھیں. جو دوسری خالہ تھیں وہ خالو کے ساتھ ہم بہت اٹیچڈ رہے. ابھی تک خالو کا فون آتا ہے، ابھی تک خالہ سے بات ہوتی ہے. حالانکہ اب اتنی یادداشت اچھی نہیں رہی، لیکن ہمیں بات کرتی ہیں ہم سے تو انہیں پتہ ہوتا ہے کس سے بات کر رہی ہیں. اور ہمیں بعض اوقات کہہ رہی ہوتی ہیں ہم تمہارے ہی گھر بیٹھے ہوئے، یعنی کہ کراچی والے گھر جو شاید اب ایگزسٹ ہی نہیں کرتا. تو زمانے بڑا یاد کرتے ہیں وہ زمانے. تو ان کی وہ خالو جو تھے وہ ہمیں چھوٹی سی کو اسکوٹر پہ سیر کراتے تھے. ان کے پاس وہ ویسپا تھا بلو والا. تو ہم چھوٹے سے تھے، تو ہم اتنے تھے کہ ہم ان کے آگے کھڑے ہو جاتے تھے، پاؤں رکھ کے نا ایسے دونوں آگے کی طرف، اور ان کے آگے ہم اتنے پھر اونچے ہو گئے، جلدی سے ٹال ہو گئے کہ ہم ان کے فیس کے آگے آنے لگ گئے کیونکہ ہم بہت تیز، ہماری ہائٹ 5'6" جو تھی وہ ہو گئی تھی جب ہم 11 سال کے تھے. ہمیں ابھی تک یاد ہے. تو بہت ٹال، بہت سلم تھے اس وقت بھی. اب تو خیر ٹھیک ہے باڈی، پہلے بہت پتلے سے ہوتے تھے، لمبے ٹال. اور پھر ہم جو تھے پھر وہ خالو پیچھے ہو کے بیٹھا کرتے تھے تھوڑا، اور ہم آگے سیٹ پر تھوڑا سا ٹک جاتے تھے. اتنے بچے سے تھے لیکن ٹال بہت جلدی ہو گئے تھے. تو یہ زمانے یاد کرتے ہیں. تو یہ وہ یادیں جو کراچی والی خالہ تھیں ان کی بہت ہیں ابھی تک. ان کی کاڑھی ہوئی ہاتھ سے وہ بہت اسٹائلش سی تھیں، وہ بہت افسانے لکھنے والی، انہوں نے حور ضرب النساء میں افسانے لکھا کرتی تھیں وہ، اور بہت رکھ رکھاؤ والی، بہت ایلیگنٹ، بہت جیسے ان کی کہانیوں میں جس وقت ہم پلاٹینیم کو جانتے بھی نہیں تھے، اس وقت ان کی ڈائمنڈ کو جانتے بھی نہیں تھے، جب ان کی کہانیوں میں ان چیزوں کا ذکر ہوتا تھا، موگرے کی کلیوں کا، یہ وہ بہت افسانوی. اور ان کے میاں صاحب جو ہیں وہ بالکل سمپل سے انسان تھے، بہت اچھے. ان کی اردو بازار میں ان کا بزنس تھا جو سپلائی کرتے تھے وہ یونیورسٹیز اور کالجز کو بکس وغیرہ. اور ان کے ساتھ ہمارا بڑا پرانا ساتھ رہا، بہت کلوز کانٹیکٹ رہا. ہر برتھ ڈے پہ ہمارا جوڑا بن کے آتا جو کہ ہفتے بازار سے یا اتوار بازار سے خریدا ہوتا تھا کپڑا. خالہ سی کے لاتی کرتا پاجامہ ہمارے لیے. اور ابھی تک ان کی کڑھی ہوئی جو چادریں ہیں وہ ہمارے پاس موجود ہیں جو انہوں نے ہماری جہیز میں دی تھیں. تو وہ خالہ اور دوسری خالہ اسلام آباد والی جنہوں نے نارنجی ساڑی پہنی ہوئی تھی، امی کے جھالے پہنے تھے، وہ خالہ، وہ ایک سیٹ تھا جو ان کی شادیاں ہمیں بالکل یاد نہیں ہیں کیونکہ ہم شاید بہت چھوٹے ہوں گے. اور جو یاد ہے ایک وہ جھالے پہننے کی خالہ کی یاد ہے، اور ایک یہ یاد ہے کہ ہم ان کے ویسپا پہ جو اتنے چھوٹے تھے کہ ویسپا پہ کھڑے ہو کے، ابھی ہمارے داڑھیں نہیں نکلی تھیں، دانت ہمارے بعد میں گرے ہیں آگے کے. اس سے پہلے خالوں کی شادی ہو گئی تھی، تو 5-6 سال سے پہلے خالائیں وہ دونوں بیاہی گئی تھیں. اور جو دوسری چھوٹی دونوں خالائیں ہیں ان کی شادی ہوئی ہے جب ہم 11 سال کے تھے، 11.5 سال کے. ان کی جن کے لیے یہ خریدا گیا تھا تو ایک امریکہ گئیں، ایک انگلینڈ گئیں، ایک کے ہسبینڈ گزر چکے ہوئے ہیں، دوسری کے حیات ہیں، بزنس مین ہیں، اور بہت اچھے لوگ، بہت پیارے لوگ. بس یادیں رہ جاتی ہیں. دل چاہا یہ دیکھ کر دل نے یاد کیا اس دنیا کو جو کہ اس دنیا کے ساتھ کہیں سے بھی نہیں جڑتی. اب ہم جس کی باتیں کر رہے ہیں، ہمارے بچے جو دن رات ہمارے ساتھ ہیں، ہمارا حصہ ہیں،
انہوں نے کبھی وہ دیکھی نہیں دنیا. ہمیں بڑا قلق ہوتا ہے اس بات کا. تو چلتے ہیں، اس سے پہلے کہ دل اور بھاری ہو جائے، اجازت دیجیے. اللہ حافظ.